बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वला आले मोहम्मद। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पाक पे लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो। आज जी मैं मोहसिन अली आपको हज़रत सखी सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह के मतलब बताऊंगा। अगर मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। चलते हैं जी और आपको बताते हैं। सुल्तान आरफीन सखी सुल्तान बहू यकम जुमादी सानी 17 जनवरी 1039 हिजरी 1630 ईस्वी बरोज़ जुमेरात बवक़्त फ़जर शाहजहाँ के अहद हुकूमत में कस्बा शोरकोट ज़िला जंग हिंदुस्तान मौजूदा पाकिस्तान में पैदा हुए। आप पंजाबी ज़बान के अजीम शायर माने जाते हैं। आपकी लिखी हुई पंजाबी काफ़ियाँ आज भी पढ़ने वाले का दिल मोह लेती हैं। आप सैयद कबीला से तल्लुक़ रखते हैं मगर ख़ुद को कभी सैयद नहीं कहलवाया। सखी सुल्तान बहू के वालिद सुल्तान बाज़ेद मोहम्मद पेशावर सिपाही थे और शाहजहाँ के लश्कर में मुमताज़ ओहदे पर फाइज थे। आप एक सालिया शरीयत के पाबंद हाफ़िज़ कुरान फ़क़ीह शख्स थे। सखी सुल्तान बहू की वालदा बीबी रास्ती आरफा कामला थी और पाकीज़गी और पारसाई में अपने ख़ानदान से मरूफ़ थी। सखी सुल्तान बहू की पैदाइश से कबल ही बीबी रास्ती को इनके आला मर्तबे की इतला दे दी गई थी और इनके मर्तबा फनाफी हु के मुताबिक इनका इसमें ग्रामी बाहू अलाहमन बता दिया गया था। जैसा कि सखी सुल्तान बहू फरमाते हैं, बहू की माँ ने नाम बाहू रखा क्योंकि बाहू हमेशा हु के साथ रहा। सखी सुल्तान बहू पैदाइशी अरब वेला थे। अवैल उम्री में ही आप वरदत गैबी और फतूत लारबी में मुस्तक़िल रहते। आपने इब्तदाई बातनी और रूहानी तरबियत अपनी वालदा माजिदा से हासिल की। आपकी पेशानी नूर हक़ से इस कदर मुनव्वर थी कि अगर कोई काफिर आपके मुबारक चेहरे पर नज़र डालता तो फ़ौरन कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाता। आप अपनी कुतब में बयान फरमाते हैं कि मैं 30 साल तक मुर्शिद की तलाश में रहा मगर मुझे अपने पाए का मुर्शिद ना मिल सका। ये इसलिए कि आप फ़ुकर के इस आला तरीन मकाम पर फाइज थे। यहाँ दूसरों की रसाई बहुत मुश्किल थी। चनाचे आप अपना एक कशफ अपनी कुतब में बयान फरमाते हैं कि एक दिन आप दीदार इलाही में मुस्तर शोरकोट के नवा में घूम रहे थे कि अचानक एक साहिब नूर साहिब हशमत सवार नमूदार हुए जिन्होंने अपना यसे आपको अपने करीब किया और आगाह किया कि मैं अली इब्न तालिब हूँ। फिर फरमाया कि आज तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में तलब किए गए हो। फिर एक लम्हे में आपने खुद को आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पाया। इस वक्त इस बारगाह में खलीफा अव्वल जनाब अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हा, अमीरुल मोमिनीन जनाब उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हा, जनाब जामिअ अल कुरान दमाद रसूल उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हा और तमाम अहले बैत हाज़िर थे। आपको देखते ही पहले अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हा ने आप पर तवज्जो फरमाई और मजलिस से रुखसत हुए। बाद अज़ां उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी तवज्जो फरमाने के बाद मजलिस से रुखसत हो गए। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों दस्ते मुबारक मेरी तरफ बढ़ाकर फरमाया, मेरे हाथ पकड़ो और मुझे दोनों हाथों से बैत फरमाया। इसके बाद मुझे इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना भाई कहा तो मैंने आपके कदम चूमे और अर्ज़ की, मौला मैं आपके कदमों की खाक हूँ। इसके बाद सईदा फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने मुझे अपना रूहानी फ़रज़ांद फरमाया तो मार्फत मुझ पर मुकम्मल हो गई। बाद अज़ां आक़ा दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको गौसल आज़म शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रज़ी अल्लाह अन्हु के सुपुर्द फरमाया। आप फरमाते हैं, जब फ़ुकर के शाह सवार ने मुझ पर करम की निगाह डाली तो अज़ल से अबद तक का तमाम रास्ता मैंने तय कर लिया। आप रज़ी अल्लाह अन्हा की बैत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। कुछ लोगों ने पीर अब्दुर्रहमान की बैत का तज़किरा किया जो एक बेबुनियाद दावा है। आप खुद सोचें कि जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बैत हो इसको किसी और पीर की बैत होने का क्या हाजत रह जाती है। सखी सुल्तान बहू का तल्लक सिलसिला सरवरी कादरी से है। सिलसिला कादरी का आगाज़ अब्दुल क़ादिर जिलानी से हुआ और इसकी दो शाखें सरवरी कादरी और ज़ादी कादरी हैं। सखी सुल्तान बहू का सिलसिला सरवरी कादरी है। आप सरवरी कादरी तरीके को ही असल कादरी या कामिल कादरी तस्लीम करते हैं। आप फरमाते हैं कादरी तरीका भी दो किस्म का है, एक सरवरी कादरी और दूसरा ज़ादी कादरी। सरवरी कादरी मुर्शिद साहिब इसम अल्लाह ज़ात होता है, इसलिए वो जिस तालिब अल्लाह को हाज़र इसम अल्लाह ज़ात की तालीम व तलकीन से नवाजता है तो इसे पहले ही रोज़ अपना हम मर्तबा बना देता है, जिससे तालिब अल्लाह इतना बेनियाज मुतवक्कल इला हो जाता है कि इसकी नज़र में मट्टी और सोना बराबर हो जाता है। ज़ादी कादरी तरीके का तालिब 12 साल तक ऐसी रियाजत करता है कि इसके पेट में तान तक नहीं जाता। 12 साल की रियाजत के बाद शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी इसकी दस्तगीरी फरमाते हैं और इसे सालक मजजूब या मजजूब सालक बना देते हैं। इसके बाद मैं सरवरी कादरी का मर्तबा महबूबियत का मर्तबा है। आप सरवरी कादरी मुर्शद का मर्तबा यूँ बयान फरमाते हैं, सरवरी कादरी की इब्तदा क्या है। कादरी कामिल सरवरी कादरी नज़र से
یا تو تصور اس میں اللہ ذات ہے یا ضرب کامل کلمہ طیب سے یا باطنی توجہ سے طالب اللہ کو معرفت الہی کے نور میں غرق کر کے مجلس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی حضوری میں پہنچا دیتا ہے کہ طریقہ قادری میں یہ پہلے ہی روز کا سبق ہے۔ جو مرشد کو اس سبق کو نہیں جانتا اور طالبوں کو مجلس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی حضوری میں نہیں پہنچاتا وہ قادری کامل ہرگز نہیں۔ سلطان العارفین حضرت سخی سلطان بہو اسی اعلیٰ ترین پائے کے مرشد کامل اکمل ہے۔ آپ فرماتے ہیں ہر وہ شخص جو حق تعالیٰ کا طالب ہے اس کے لیے حاضر ہوں، اس ابتدا سے انتہا تک فوراً پہنچا دیتا ہوں۔ اے طالب آ، اے طالب آ، اے طالب آ، تاکہ میں تجھے پہلے ہی دن اللہ تعالیٰ تک پہنچا دوں۔ فکر میں سخی سلطان بہو کا مقام و مرتبہ ہر کسی کے وہم و گمان سے بھی بالاتر ہے۔ آپ سلطان الفکر کے مرتبے پر فائز ہیں۔ آپ کو وہ خاص روحانی قوت حاصل ہے کہ آپ قبر میں بھی زندوں کی طرح تصرف فرماتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں جب سے لطف ازلی کے باعث حقیقت حق کی عین نوازی سے سربلندی حاصل ہوئی ہے اور حضور فائز النور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تمام خلقت کیا، مسلم کیا، کافر کیا، با نصیب کیا، بے نصیب کیا، کیا زندہ کیا مردہ، سب کو ہدایت کا حکم ملا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان غور فشاں سے مجھے مصطفیٰ ثانی مجتبیٰ آخر زمانی فرمایا ہے۔ سخی سلطان بہو نے ہر لمحہ استغراق حق میں مستقر رہنے کی وجہ سے ظاہری علم حاصل نہیں کیا، لیکن پھر بھی آپ نے طالبان مولا کی رہنمائی کے لیے 140 کتب تصنیف فرمائی۔ آپ کی تمام کتب علم لدنی کا شکار ہیں۔ ان کتب کا سب سے بڑا کرامت یہ ہے کہ انہیں ادب اور اعتقاد سے پڑھنے والے کی مرشد کامل اکمل تک رہنمائی ہو جاتی ہے۔ اپنی تمام کتب میں آپ نے معرفت الہی کی منازل طے کرنے کے لیے رائے فکر اختیار کرنے اور مرشد کامل کی زیر نگرانی ذکر و تصور اسم ذات کی تلقین کی۔ آپ ذکر و تصور اسم ذات کو قلب باطن کی کلیز فرماتے ہیں، جس کے ذریعے تزکیہ نفس تجلیہ روح کے بعد طالب مولا کو دیدار الہی اور مجلس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی حضور کے اعلیٰ ترین مقامات عطا ہوتے ہیں۔ سخی سلطان بہو فرماتے ہیں میں 30 سال ایسے طالب حق کی تلاش میں رہا جیسے میں وہاں تک پہنچا سکتا جہاں میں ہوں، لیکن مجھے ایسے طالب حق نہ مل سکا، چنانچہ آپ امانت فکر کسی کے بھی حوالے کیے بغیر وصال فرما گئے۔ آپ کا وصال 1 جمادی الثانی 1102 ہجری بمطابق 1 مارچ 1691 بروز جمعرات بوقت اثر ہوا۔ سلطان العارفین سخی سلطان بہو کا مزار مبارک گڑھ مہاراجہ ضلع جنگ پاکستان میں ہے۔ آپ کا عرس ہر سال جمادی الثانی کی پہلی جمعرات کو منایا جاتا ہے۔ پنجابی کے صوفی شاعر جس چیز نے ان کو شرح دوام بخشی وہ آبیات بہو، اس کے ہر مصرے کے بعد ہو کے آتا ہے جو ذات باری تعالیٰ کے لیے مخصوص ہے۔ یہ خاص رنگ سخن بہو کے ساتھ ہی مخصوص ہے۔ کہا جاتا ہے کہ آپ مادر ذات ولی تھے۔ آپ کی تمام شاعری تصوف سے مملو ہے۔ کرامات بہو جب آپ شورکوٹ میں کاشتکاری کرتے تھے تو افلاس اور ناداری سے تنگ ایک سفید پوش یالدار سید صاحب بزرگوں اور فقیروں کی تلاش میں مارے پھرا کرتے تھے، کہیں سے کوئی اللہ کا بندہ مل جائے اور دعا راس کی دعا سے میری غربت اور تنگدستی دور ہو جائے۔ اسی طلب میں وہ ایک فقیر کی خدمت میں رہنے لگا اور راس کی جان توڑ خدمت کی۔ ایک دن فقیر کو اس کے حال پر رحم آیا اور پوچھا تیری مراد اور حاجت کیا ہے؟ اس سید نے عرض کی میرا بڑا بھاری کنبہ ہے، قرض بہت ہو گیا ہے، جوان لڑکیاں اور لڑکے ہیں، افلاس اور تنگ دستی کی وجہ سے ان کی شادی بھی نہیں کر سکتا، ظاہری اسباب ختم ہو چکے ہیں، اب تو غیبی مدد کے سوا میری تنگ دستی کا علاج ناممکن ہے۔ تب اس فقیر نے کہا میں تجھے ایک مرد کامل کا پتہ بتا دیتا ہوں، سوائے اس کے کہ تیرا علاج کسی کے پاس نہیں ہے تو سخی سلطان بہو کے پاس شورکوٹ جنگ چلا جا اور ان کی بارگاہ میں عرض پیش کر۔ وہ پریشان حال سید صاحب سلطان العارفین کے پاس پہنچ گئے، لیکن ان کی مایوسی کی کوئی حد نہیں رہی جب دیکھا کہ آپ کھیتوں میں ہل چلا رہے ہیں۔ پھر انہیں ارد گرد سے پتہ چل چکا تھا کہ لوگ آپ کو فقیر کی حیثیت سے نہیں یہاں تو کسان کی حیثیت سے جانتے ہیں۔ یہ حالت دیکھ کر مایوس ہو کر واپس مڑنے ہی والے تھے کہ سلطان العارفین نے جو ان کی قلبی کیفیت سے آگاہ ہو چکے تھے ان کی آواز دی۔ آپ کی آواز سن کر ان سید صاحب کی کچھ ڈھارس بندی اور دل سے کہنے لگے آپ خود بلایا ہے تو عرض پیش کرنے میں کیا حرج ہے؟ سید صاحب نے قریب آ کر سلام کیا۔ آپ نے سلام کا جواب دے کر پوچھا کیا کس ارادے سے یہاں آئے ہو؟ سید صاحب نے اپنی ساری سرگشت سنا دی۔ آپ نے فرمایا شاہ صاحب مجھے پیشاب کی حاجت ہے، آپ میرا حال پکڑ کر رکھیں میں پیشاب سے فارغ ہو لوں۔ غرض آپ نے پیشاب کیا اور مٹی کے ڈیلے سے استنجا کرنے کے بعد وہ ڈیلا ہاتھ میں لیے سید صاحب سے مخاطب ہوئے شاہ صاحب آپ نے مفت تکلیف اٹھائی، میں تو ایک جٹ آدمی ہوں۔ سید صاحب کا دل پہلے ہی سفر کی محنت و مایوسی سے جلا ہوا تھا، تیش میں آ کر بولے کہ ہاں یہ میری سزا ہے کہ سید ہو کر آج ایک جٹ کے
سامنے سائل کی حیثیت سے کھڑا ہوں۔ سلطان عارفین کو جلا لایا اور اپنی زبان مبارک سے یہ شعر پڑھتے ہوئے وہ پشاور والا ڈیلا زمین پر دے مرا۔ نظر جنہ دی کیمیا سونا کر دے وٹے، قوم اتے موقوف نہیں کیا سید کیا جٹ۔ آپ کے پشاور والا ڈیلا اسی جتی ہوئی زمین پر دور تک لڑکتا چلا گیا۔ زمین کے جن جن مٹی کے ڈیلوں سے لگتا گیا وہ سونے کے بندے چلے گئے۔ سید صاحب یہ حالت دیکھ کر دم خود رہ گئے، آپ کے قدموں پر گر کر رونے لگے اور معافیاں مانگنے لگے۔ آپ نے فرمایا شاہ صاحب یہ وقت رونے کا نہیں، یہ ڈیلے چپکے سے اٹھاؤ اور چلتے بنو، ورنہ لوگوں کو پتہ لگ گیا تو نہ تیری خیر ہے نہ میری۔ چنانچہ اس سید صاحب نے ان سونے کے ڈیلوں کو جلدی سے اپنی چادر میں لپیٹ لیا اور آپ کے پاؤں چومتے ہوئے وہاں سے چل دیے۔ بچپن ہی میں آپ کے روحانی کمالات کے ظہور سے آئندہ زندگی کی تصویر نمایاں تھی۔ آپ اپنی والدہ ماجدہ سے رمضان المبارک میں سحر سے لے کر شام تک دودھ نہیں پیتے تھے، یعنی اپنی والدین سلطان الاولیاء امام التقیہ شیخ سلطان حامد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد ماجد سلطان شیخ غلام بہو قدس سرا کی زبان درفشاں سے خاص وقتوں میں جب کہ آپ اسرار بیان فرمایا کرتے تھے یہ سنا کہ شروع سے لے کر آخر تک سلطان العارفین سلطان بہو کی نگاہ مبارک جس غیر مسلم پر پڑی وہ فوراً کلمہ طیب پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ سبحان اللہ، یہ کتنا بڑا فضل خداوندی ہے کہ اس نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے امت کے اولیاء کی نظر میں اتنی تاثیر کر دی۔ نظر جنہ دی کیمیا سونا کر دے وٹے، رب دیاں دتیاں ذاتاں کی سید تے کئی جٹا۔ بچپن میں ایک دفعہ جب آپ بیمار ہوئے تو آپ کی اجازت سے لوگ ایک برہمن طبیب کو بلانے کے لیے اس گھر گئے۔ برہمن نے کہا میں ڈرتا ہوں اگر میں وہاں گیا تو مسلمان ہو جاؤں گا، بہتر یہی ہے کہ آپ کا کرتا یہاں لے آئیں۔ مریدوں نے ایسا ہی کیا۔ جب اس برہمن طبیب نے کرتا کو دیکھا تو بے ساختہ اس کی زبان سے کلمہ طیبہ جاری ہو گیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آپ کی یہ کرامات گرد و نواح میں ابھی تک مشہور ہیں اور یہ تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ہزاروں خاص و عام دیکھتے ہیں اور انشاءاللہ العزیز قیامت تک دیکھتے رہیں گے۔ جس وقت لوگ آپ کے مزار مقدس کی زیارت کے لیے خانقاہ شریف کے اندر داخل ہوتے ہیں، مزار شریف کو دیکھتے ہی بے اختیار ذات الہی کے شوق سے رونے لگ جاتے ہیں، ذکر بحراں کی زبان پر جاری ہو جاتا ہے۔ سینکڑوں با نصیب آدمی صاحب حال زندہ دل صاحب تصیح ذاکر روحی ہو جاتے ہیں۔ یہ محض کمال اطاعت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نتیجہ ہے۔ دعاؤں کا طالب محسن علی شاہ۔